बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह कोशिश होती है कि मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर बात की जाए, और वो कौन सी ऐसी नेशनल, इंटरनेशनल, मल्टीनेशनल कंपनीज़ हैं कि जो मुल्क व मिल्लत की तरक्की में अपना किरदार अदा कर रही हैं, जिनकी जो मैनेजमेंट है वो अकॉर्डिंगली काम कर रही है, वैल्यूबल लोग हमारी इंडस्ट्रीज़ में काम कर रहे हैं। तो आज भी हम एक ऐसी ही कंपनी को डिस्कस करेंगे, पाकिस्तान एल्युमिनियम बेवरेजेस लिमिटेड। तो क्या इसकी हिस्ट्री है और इस वक्त वो कहाँ सस्टेन कर रही है, आगे की उनकी क्या फ्यूचर प्लान्स हैं, और इस वक्त मार्केट में कितनी उनकी से है और कितना उनका कस्टमर है, क्या उनकी गुडविल से कितने लोग इम्प्रेस होते हैं। तो बहुत सारे कंपनी के प्रोफाइल पर आज हम बात करेंगे, और बात करने के लिए मेरे साथ नौजवान एनालिस्ट फ़हद हुसैन मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया फ़हद, आपने टाइम दिया। आज जो हमारा मौजू है, जो आज जिस हम कंपनी की हम बात कर रहे हैं, क्या देख रहे हैं, बहुत सारे कॉम्पिटिटर भी हैं, कहाँ खड़े हैं ये? देखें, सबसे पहले तो कंपनी का बैकग्राउंड मैं चाहूँगा कि डिस्कस करें, ताकि जो नाजरीन हमें देख रहे हैं उनको थोड़ा एक आइडिया हो जाए। कंपनी ने अपने जो ऑपरेशन स्टार्ट किए थे रन करना, वो आई बिलीव सितंबर 2017 से जो है कंपनी ने जो अपने जो मैन्युफैक्चरिंग ऑपरेशंस थे उनको जो है स्टार्ट कर दिया था। देन उसके बाद हमने देखा जो कंप्लीट ईयर था कैलेंडर ईयर 2018, उसमें कंपनी ने बेसिकली जो है वो लॉस पोस्ट किया था। उसकी मेनली जो वजह यही बनी क्योंकि कंपनी जो थी वो नहीं थी उस बिज़नेस में। देन उनको एक डेफिनेटली एक टाइम जो है वो दरकार होता है, जब तक वो अपने जो क्लाइंट्स हैं, जो कस्टमर्स हैं, जो पोटेंशियल कस्टमर्स हैं, उनके साथ इंगेज हो, उनके साथ डील्स हैं वो साइन करें। देन उसके बाद हमने देखा कि 2019 से कंपनी की जो सेल्स है उसमें जो है वो बेहतरी हमें आते हुए नज़र आई। देन उसके बाद जो डिफरेंट जो मार्जिनस हैं उनके वो इम्प्रूव होते हुए, और डेफिनेटली जो बॉटम लाइन है कंपनी की, देन उसके बाद जो हमें एक्सपेंड होते हुए नज़र आई। ये तो था कंपनी के हवाले से। थोड़ा बहुत पॉइंट ऑफ व्यू से कितना बिजनेस किया लास्ट ईयर, और कमिंग ईयर में क्या टारगेट्स हैं? देखें, टारगेट्स तो डेफिनेटली कंपनीज़ के जो है वो डेफिनेटली एक्सपेंशन बेस होते हैं, लाइक 5 से 10% ग्रोथ, और मे बी इवन इससे ज़्यादा एग्रेसिव टारगेट सेट किए जाते हैं। लेकिन क्योंकि कंपनी, जैसा कि अभी मैंने बात की कि 2017 के एंड से जो है वो प्रॉपर उसके जो है ऑपरेशंस जो है वो स्टार्ट हुए। और दूसरा ये कि पाकिस्तान में अभी भी अगर हम देखें जिस इंडस्ट्री के अंदर ये कंपनी ऑपरेट कर रही है वो बेसिकली कैन मैन्युफैक्चरिंग है, जो लाइक जो बेवरेजेस कंपनी उनको ये अपनी जो कैंस है वो मैन्युफैक्चर करके प्रोवाइड करते हैं। मेजर कस्टमर कौन से हैं इनके, और जो स्पेशल जो क्वालिटी होती है, जैसे इनके एल्युमिनियम कैंस हैं, तो उस क्वालिटी को हम कैसे मज़ीद एलेबरेट करें कि हमारे देखने वालों को भी पता चले कि इनका कॉम्पिटिटर ये है, और इनका जो क्वालिटी मटेरियल है या देरपा जिसे हम कहते हैं। देखिए, डेफिनेटली जो क्वालिटी कंट्रोल्स होते हैं वो तो इन प्लेस होते हैं कंपनी के खुद से। उसके बिना तो डेफिनेटली कोई भी प्रोडक्ट जो है क्वालिटी टेस्ट जो है पास किए बिना कस्टमर तक, फाइनल जो एंड कंज्यूमर है उस तक जो है डेफिनेटली नहीं पहुंचता। तो डेफिनेटली हर कंपनी की तरह इनके भी अपने क्वालिटी कंट्रोल जो प्रोसीजर्स हैं वो इन प्लेस होंगे, जो कि जो ओवरऑल जो प्रोडक्ट की जो क्वालिटी है उसको जो है वो डेफिनेटली चेक उनके ऊपर जो है वो रखा हुआ होगा। देन इसके अलावा आपने मेन कस्टमर्स की आई गेस बात की, तो मेनली कंपनी के इस वक्त अगर हम बात करें तो मेजर जो कस्टमर्स हैं वो है पेप्सी है, कोका कोला है। देन इसके अलावा कुछ और छोटे जो कंपनीज़ हैं लाइक मरी ब्यूरी है, और दीगर पाकोला है, और कुछ ऐसे कस्टमर्स हैं। लेकिन मेन जो चंक है, जो टॉप लाइन का जो रेवेन्यू का है, आई बिलीव टोटल अगर हम रेवेन्यू देखें उसका 83% जो है वो पेप्सी और कोका कोला से कंपनी जो है वो जनरेट करती है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो सकता है कि जो कंपनी की जो रिलायंस है रेवेन्यू के पर्सपेक्टिव में अगर मैं बात करूँ तो वो इन दो के ऊपर जो है वो मेनली डिपेंड करती है। अच्छा, मतलब आप वो दो कौन से? पेप्सी एंड कोका कोला। अच्छा, तो बाकी जो इतने बड़े नाम हैं, जैसे अभी आप कुछ आपने नाम लिए भी, मैरी बेरो वगैरह, और दूसरा हम जब दीगर कंट्रीज़ की बात करते हैं, बांग्लादेश, अफ़गानिस्तान, तो वहाँ पे भी क्या मतलब देखें ये है पहुँचे? बिल्कुल, कंपनी की जो है सेल्स हैं इस वक्त अगर हम
ریونیو مکس کی اگر ہم بات کریں تو ڈیفینیٹلی کمپنی کا جو 35% ریونیو ہے وہ اس وقت ایکسپورٹ کی صورت میں ہے. افغانستان کے اندر کمپنی کی لگ بھگ 35.4% آئی بلیو سیلز جو ہے افغانستان میں ہے, اور ایون کمپنی جو ہے ان سیلز کو جو ہے مزید ایکسپینڈ کر کے 50% تک جو ہے وہ لے جانے کا جو ہے وہ پلان رکھتی ہے. تو ڈیفینیٹلی فی الحال جو ویٹ ہے وہ ٹلٹڈ ہے ٹورڈز ڈومیسٹک سیلز, لیکن جیسا کہ میں نے بھی کہا کہ کمپنی کا فوکس جو ہے وہ ایکسپورٹ جو ایونیوز ہیں ان کو جو ہے بڑھانے کا بھی ہے. جیسا کہ جو کمپنی نے جو ڈاکیومنٹ جاری کیا ہے انویسٹرز کے لیے کہ جس کو وہ گو تھرو کر کے اپنا جو انویسٹمنٹ ڈیسیجن ہے وہ لے سکتے ہیں, تو اس میں ڈیفینیٹلی کمپنی نے جو اپنے جو فیوچر پلانز ہے اس حوالے سے کہ کس طریقے سے کمپنی جو ہے دوسرے جو پوٹینشیل ایریاز ہو سکتے ہیں جہاں پہ کمپنی جو ہے وہ سیلز جو ہے وہ جنریٹ کر سکتی ہے ان کو کس طریقے سے جو ایکسپلور کر رہی ہے. افغانستان کی میں نے بات کی, ساتھ ساتھ کمپنی جو ہے بنگلہ دیش میں بھی اپرچونیٹیز جو ہے ایکسپلور کر رہی ہے. اس کے علاوہ جو سینٹرل ایشین کنٹریز ہیں ان میں تاجکستان, ایگزیکٹلی صحیح کہا آپ نے, ساتھ ساتھ اس کے علاوہ جو نارتھ امریکن جو کچھ ریجن ہے وہاں پہ بھی جو کمپنی ہے وہ ڈیفینیٹلی جو اپرچونیٹیز ہیں اس کو جو ہے اپنے تحت ایکسپلور کر رہی ہے. فہد, کسی بھی نیشنل انٹرنیشنل کمپنی ہو یا کہ کتنی بڑی بھی فرم کیوں نہ ہو, اس کے لیے مینجمنٹ ایک بہت بڑا مطلب ایک معیار رکھتی ہے کہ ویلیوبل لوگ ہوں, جس میں یہاں پہ ہم جب دیکھ رہے ہیں کہ زین اشرف ہیں, اعظم صاحب ہیں, جاوید صاحب ہیں, آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ دے آر کیپیبل, تو آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کی موجودگی میں ان کے آئیڈیاز پر اور ان کی ویل مینجمنٹ کی وجہ سے جو فیوچر کے ٹارگیٹس ہیں وہ اچیو کر پائیں گے؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی کسی بھی اگر ہم کمپنی کے آپریشنز کی اگر ہم بات کریں اس میں بڑا ہی مین ایک رول ہوتا ہے کہ مینجمنٹ کس طریقے کی ہے, کتنی کوالیفائڈ ہے, ایکسپیرینس کیا ہے, کس طریقے سے ماضی کے اندر جو ہے وہ کمپنیز کو سکسیزفلی جو ہے وہ رن کر چکی ہیں. تو ڈیفینیٹلی جو مینجمنٹ ہے وہ بریلینٹ مینجمنٹ ہے. اس میں مینلی اگر ہم شیئر ہولڈرز کی اگر ہم بات کریں تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ لبرٹی گروپ جو ہے بیسیکلی جو مقاتی فیملی ہے وہ جو ہے مینلی جو کمپنیز کے جو شیئرز ہے اس کو ہولڈ کرتی ہے. ڈیفینیٹلی اس کے علاوہ اور بھی کیپیبل مینجمنٹ کے اندر جو ہے لوگ ہوں گے. تو اوور آل مینجمنٹ بہت زبردست ہے. یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ کس طریقے سے کمپنی جو ہے 17 کے اینڈ میں جو ہے آپریشنز کا آغاز کرتی ہے, 18 ڈیفینیٹلی پہلا سال لاس ایکسپیکٹڈ ہے. دین اس کے بعد آپ دیکھیں گے کس طریقے سے گوئنگ فارورڈ 19 پھر 20 اور اب تک کے جو رزلٹ آئے ہیں, اس سال کے جو 4 مہینوں تک کی جو ارننگز کمپنی نے پوسٹ کی ہیں, اندازہ لگایا جاتا ہے کہ کس طریقے سے کمپنی کی جو پرفارمنس ہے ہر سال جو ہے وہ بہتر سے بہتر ہوتے ہوئے نظر آ رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی مطلب آپ مینجمنٹ کو دے رہے ہیں. بالکل بالکل. مینجمنٹ کا بڑا رول ہوتا ہے. اگر ہم بات کریں تو کہیں اوور آل مینجمنٹ یا جو آپ نے بتایا کچھ ایسے ایریاز ہیں جن کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے, کوئی رسک فیکٹر؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی ہر بزنس کے اندر کچھ سرٹن رسک تو ہوتے ہی ہیں اور اسی حوالے سے کمپنیز بھی اپنے کچھ اسٹیپس لیتی ہیں تاکہ ان جو رسکس ہیں ان کو کسی طریقے سے جو ہے میٹیگیٹ کیا جا سکے. جیسا کہ ابھی میں نے بات کی کہ مینلی جو کمپنی جو ریلائی کرتی ہے ریونیو کے لیے, جیسا کہ میں نے کہا کہ ٹوٹل کا 83% جو ہے وہ پیپسی اینڈ کوکا کولا سے جنریٹ ہوتا ہے. تو یہ آئی بلیو کہ کسی حد تک ایک اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کسٹمر کنسنٹریشن رسک اس میں آتا ہے کہ آپ صرف 2 مین کسٹمرز کے اوپر ریلائی کرتے ہیں. ان کیس کبھی اگر ان کے ایشوز آتے ہیں بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے تو ڈیفینیٹلی پھر اس کی جو ہٹ ہے وہ کسی حد تک آپ پہ بھی پڑ سکتی ہے. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ ڈیفینیٹلی کمپنی کی بھی اس چیز پہ نظر ہوگی اور اس حساب سے کمپنی اپنے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ اسٹیپس لے رہی ہوگی تاکہ جو اس رسک ہے اس کو کسی طریقے سے جو ہے ریڈیوس کیا جائے. اسی طرح سپلائی کی اگر میں بات کروں, میں وہیں آ رہا تھا کہ را مٹیریل اور سپلائی چین وہ آپ کہاں دیکھ رہے ہیں کہ کتنے سپلائر ہیں ان کے؟ دیکھیں مینلی کمپنی جو ہے را مٹیریل جو ایلومینیم ہے اس کو پریکیور کرتی ہے کمپنی جو کہ ساؤتھ کورین کمپنی ہے. اب یہ بھی دیکھیں یہ بھی ایک بڑا رسک ہے کہ جو سپلائر کنسنٹریشن رسک کے اندر اس کو ہم کیٹیگرائز کر سکتے ہیں کہ آپ کا جو را مٹیریل ہے آپ صرف ایک ہی کمپنی سے پریکیور کر رہے ہیں اور ان کیس اگر اس کمپنی کے معاملات کچھ خراب ہوتے ہیں, کچھ ایشوز آتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر آپ کو بھی جو را مٹیریل ہے اس کی جو سپلائی ہے وہ اس پہ جو ہے وہ ہٹ پڑ سکتی ہے. وہ جو کمپنی جہاں سے یہ پریکیور کرتے ہیں ممکن ہے ان کی گڈ ول 100% ہو, دے آر سیٹسفائڈ اور مطلب کوئی رسک نہ ہو اتنا, لیکن آپ کا یہ کہنا ہے کہ اس طرح کے 2-3 ہو. دیکھیں کمپنی اس کمپنی کی تو ڈیفینیٹلی گڈ ول ہے تبھی تو اس کمپنی نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا ہوا ہے. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جیسا کہ اگر میں ایک کمپنی کے اوپر ہی ڈیپینڈ کروں گا اپنے را مٹیریل, مطلب آپ کا کہنا ہے کہ ایسی 2-3 اور ڈیفینیٹلی پھر اس کا ایک مین بینیفٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس اگر ملٹیپل جو ہے سپلائرز ہوتے ہیں تو آپ پرائس جو ہے اس کو بہتر طریقے سے نیگوشیٹ کر سکتے ہیں. ایون اگر میں
ایگزامپل دوں کہ اگر میں ایک ہی کمپنی کے ساتھ جو ہے را مٹیریل جو ہے پروکیورمنٹ کے لیے ڈیل کرتا ہوں تو ڈیفینیٹلی اس کا جو بیہیویئر ہوگا وہ لائک اپر ہینڈ ہوگا مجھ پہ, کیونکہ میں بڑا ریلائی کرتا ہوں اپنے را مٹیریل کے لیے اس کمپنی پہ. تو اس چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے ڈیفینیٹلی جیسا کہ کہا کہ کمپنی کی بھی نظر ہوگی اس کے اوپر. کوئی کمپیٹیٹر ہے ان کا فی الحال اگر نظر آ رہا ہے کہ کوئی یہ والی جو کمپنی ہے XYZ ABC یہ ان کے مقابلے میں آ سکتی ہے اگر ان چیزوں پر انہوں نے کام نہیں کیا؟ دیکھیں اس کمپنی کی اگر میں بات کروں, پاکستان کی جو بیوریجز ایلومینیم بیوریج کی جو کمپنی ہے جو لسٹ ہونے کے لیے آ رہی ہے, اس کی اگر ہم کمپٹیشن کی اگر ہم بات کریں تو اس وقت ڈائریکٹ کمپٹیشن تو کسی کے ساتھ بھی نہیں ہے. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ لائک منوپلی ہے اس وقت ان کی اس کین کے بزنس میں, ڈیفینیٹلی منوپلی ہے. Which kind of monopoly? منوپلی یعنی کہ ان کے ساتھ کمپیٹ کرنے کے لیے کوئی دوسری کمپنی نہیں ہے جو ڈائریکٹ اس بزنس میں ہو. دیگر انڈائریکٹ جو ہے کمپیٹیٹرز ہیں, لائک اس کی اگر ہم بات کریں کچھ لسٹڈ کمپنیز بھی ہیں, لیکن اس میں اگر آپ یوں دیکھیں کہ جو ان کی جو پروڈکٹ لائن ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. لائک یہ جو کمپنی ہے یہ ڈیل کرتی ہے ایلومینیم کینس کے اندر, جبکہ ان کے جو پروڈکٹس ہیں اس میں آپ پیٹ بوٹلنگ دیکھ سکتے ہیں, گلاس کی جو بوٹلز ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں, اس کے علاوہ اور پیپر کی جو پیکیجنگ ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ڈائریکٹ کمپیٹیٹر اس وقت کوئی بھی نہیں ہے. لیکن یہ کریڈٹ تو آپ ان کو دے سکتے ہیں کہ اوور آل مارکیٹ کو ممکن ہے کیپچر کیا ہو کہ اور کسی میں اتنی طاقت ہی نہ. اصل میں اس میں پھر یہ چیز آ جاتی ہے کہ جو مارکیٹ ہے نا اس وقت کین کی اگر ہم مارکیٹ کی بات کریں اس کا سائز بہت کم ہے. اوور آل اگر میں ٹوٹل ڈیمانڈ کی اس وقت بات کروں جو کہ اس ڈاکیومنٹ کے اندر واضح طور پہ مینشن ہے, اس وقت پاکستان میں جو کین کی جو ڈیمانڈ ہے ایئرلی بیسس پہ وہ تقریباً 250 سے 300 ملین تک کی ہے, جبکہ یہ جو ایلومینیم کین ہے یہ اس ٹوٹل مارکیٹ کا تقریباً 3.6% تک جو ہے وہ سرو کرتے ہیں. تو اتنی زیادہ فی الحال بیسیکلی اصل اس وقت مین یہ ہے کہ جو پریفرنس ہے کنزیومرز کی وہ اب تھوڑا شفٹ ہو رہی ہے, کیونکہ یہاں پہ اگر میں یہ بات کروں جس طرح گلوبلی انوائرمنٹ کو لے کے بڑا آج کل وہ ایک آتا ہے کہ یار ایسی پالیسیز ہوں, ایسے بزنسز ہوں کہ جس میں جو چیزیں ہیں وہ انوائرمنٹ فرینڈلی ہو. جس طرح آپ دیکھیں کہ باہر گلوبلی خاص طور پہ اس چیز پہ بڑا آ رہا ہے کہ آلٹرنیٹ جو فیولز ہے لائک جس میں کاربن ایمیشن ہے ہی نہیں ہے, انتہائی کم ہے, اس کو زیادہ پروموٹ کیا جا رہا ہے. اس حوالے سے میں یہ کہوں کہ جو کین بوٹلنگ ہے اس میں یہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ ایک تو انوائرمنٹ فرینڈلی ہے, پھر دوسرا اس کی جو ریسائکلنگ ہے وہ بڑی فریکوینٹلی ہوتی ہے, جبکہ اگر ہم اس کو پیٹ بوٹلنگ کے ساتھ کریں تو وہ آپ کی جو بنتی ہے وہ بنتی ہے سنتھیٹک پروڈکٹ سے جو کہ ڈرائیو ہوتے ہیں کروڈ آئل کی وجہ سے. تو وہ ڈیفینیٹلی پھر کہیں نہ کہیں آپ کے انوائرمنٹ کو جو کاربن ایمیشن کے ذریعے جو وہ ایک نیگیٹیولی جو ہے کر لیتے ہیں. تو یہ بھی ہے ایک موٹیویشن کے جس کے تحت جو لوگ ہیں ان کی جو پریفرنس ہے وہ اب ان پیٹ بوٹلنگ سے ہٹ کے شفٹ ہو رہی ہے ٹورڈز ایلومینیم جو کینس ہیں ان کی طرف. اچھا 22 اور 23 جون کو کیسا دیکھ رہے ہیں بیڈنگ پیریڈس ہیں ان کے اتر رہے ہیں مارکیٹ میں, کیسا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں ڈیفینیٹلی بڈنگ میں اس وقت اگر ہم دیکھیں تو جو اس وقت جو اکنامک سنیریو ہے پاکستان کا, جیسا جو صورتحال ٹرن اراؤنڈ ہوئی ہے, میکرو پکچر دیکھیں وہ بڑی زبردست ہے, بڑی شاندار ہے. اس وقت آپ کی جو اکنامک گروتھ ہے وہ آپ نے جو ہے جتنے بھی ایسٹیمیٹس تھے, چاہے وہ IMF ہو, چاہے وہ ورلڈ بینک ہو, یا ایون اسٹیٹ بینک خود ہو, یا آپ گورنمنٹ کے جو آفیشیلس کے انیشیل جو اسٹیٹمنٹس تھے ان کو بھی آپ ایون دیکھیں تو جو اس وقت جو نمبرز ایون گورنمنٹ کی جانب سے کلیم کیے گئے ہیں اب تک کے, اس میں اگر ہم GDP گروتھ دیکھیں تو وہ لگ بھگ 4% کے قریب ہے. تو صورتحال بہت ہی پازیٹیو ہے, بہت ہی بہتر ہے. یہی وجہ ہے کہ کمپنی کے جو مین اگر ہم بات کریں جو آنرز ہے, بیسیکلی اس ٹرانزیکشن کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کروں کہ یہ ٹرانزیکشن ایسا ہے کہ اس میں کوئی فریش ایشو کمپنی جو ہے وہ بیچنے کے لیے نہیں آ رہی. آلریڈی اس کے جو شیئر ہولڈرز تھے, جو میجر شیئر ہولڈرز تھے, اراؤنڈ 51% کی شیئر ہولڈنگ تھی. ایشمور کمپنی ہے وہ اپنی جو شیئر ہولڈنگ ہے وہ آف لوڈ کرنے آ رہی ہے. آلریڈی کچھ حد تک جو ہے وہ پرائیویٹ پلیسمنٹ کے ذریعے جو ہے وہ آلریڈی بیچ چکے ہیں, جبکہ جو ریمیننگ ہے وہ اس لسٹنگ کے ذریعے جو ہے وہ فروخت کیے جائیں گے. بیسیکلی اس ایشمور کی اگر میں بات کروں تو ان کی جو انویسٹمنٹ تھی اس میں وہ ایز اے پرائیویٹ ایکویٹی تھی. پرائیویٹ ایکویٹی میں پھر یہی ہوتا ہے کہ انویسٹر جو ہے ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم جہاں پہ ان کو چیزیں فیزیبل لگتی ہیں, کمپنی کو ایک اچھے ٹریک پہ لے آتے ہیں, جو انوائرمنٹ ہے وہ سازگار ہے, تو وہ اپنا پروفٹ بک کرنے کے لیے ایگزٹ لیتے ہیں. اور ایگزٹ اسی طریقے سے ہوتے ہیں کہ آپ پرائیویٹ پلیسمنٹ کی جاتی ہیں یا پھر آپ کمپنی کو جو ہے IPO کے ذریعے لسٹ کرا کے اپنی جو شیئر ہولڈنگ ہے یا تو اس کو کمپلیٹلی ختم کرتے ہیں یا تو اس کو کافی حد تک ڈائلیوٹ کرتے ہیں. تو اس IPO کی اگر میں بات کروں تو اس میں تقریباً 93.8 ملین شیئر جو ہیں وہ آفر کیے جائیں گے, جس میں 75% یعنی کہ 70.41 ملین شیئر جو ہے وہ ہائی نیٹ ورتھ انڈیویجولس کو اور انسٹیٹیوشنس کو دیے جائیں گے, جبکہ جو ریمیننگ 25% ہوگا جو کہ تقریباً 23.47 ملین شیئرز بنتا ہے وہ جنرل پبلک کو جائے گا, یعنی کہ ریٹیل کلائنٹس کو جائے گا. اس سے پہلے کمپنی نے
ऑलरेडी जो प्राइवेट प्लेसमेंट जो मैंने कहा ऑलरेडी जो है वो इन प्लेस हो चुके हैं, उसके जो सेल्स एग्रीमेंट है डिफरेंट लोगों के साथ वो साइन हो चुके हैं। उसकी तफसील अगर मैं अपने नाजरीन के सामने रखूँ ताकि उनको डेफिनेटली आइडिया हो कि जो शेयर होल्डिंग है वहाँ से शिफ्ट होकर जा कहाँ पे रही है। तो इसमें सबसे पहले मैं बात करूँगा तकरीबन 18 मिलियन शेयर्स की जो कि फ़रोख्त किए गए हैं, जिस पे एग्रीमेंट ऑलरेडी हो चुका है। आई गेस 21 अप्रैल को जो है इस हवाले से एग्रीमेंट साइन हुआ है सेल परचेज़ का। वो गया है मिस हमीदा मुकाती, अगेन मुकाती फैमिली लिबर्टी ग्रुप। देन उसके अलावा जो 20% जो रिमेनिंग जो मेजर होल्डिंग आएगी टोटल शेयर होल्डिंग की अगर बात करें यानी कि 72.2 मिलियन शेयर्स वो जो गए हैं, वो भी एक अगेन नामी ग्रामी कंपनी सूरती इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड, एक बड़ा नाम टेक्सटाइल बिजनेस के अंदर। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि एशमोर ग्रुप से निकल के जो टोटल जो होल्डिंग आ रही है वो भी बड़े ज़बरदस्त लोगों के पास आ रही है, जिनका एक माजी का एक ट्रैक रिकॉर्ड जो है वो बड़ा ज़बरदस्त है। मेनली अब शेयर होल्डिंग अगर हम देखें इस पूरी ट्रांजैक्शन के बाद, तो इस वक्त जो टोटल शेयर होल्डिंग यानी कि जो 74% कंपनी के शेयर्स होंगे वो उसमें 54% आपका जो है वो चला जाएगा लिबर्टी ग्रुप के पास यानी मुकाती फैमिली, और जो रिमेनिंग 20% है वो जैसा कि मैंने कहा सूरती इंटरप्राइजेस, यानी कि रिमेनिंग जो 26% है जो कि ऑफ़र किए जा रहे हैं इस IPO के ज़रिए वो फिर जनरल पब्लिक के पास आएंगे। तो सूरत हाल इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि एक अच्छी ग्रुप के पास जो शेयर होल्डिंग है वो मज़ीद जो है वो कंसनट्रेट होने जा रही है। साथ साथ फाइनेंशियल्स के हवाले से थोड़ी बहुत मैं चीज़ कुछ सामने रखता चलूँ कि जैसा कि मैंने कहा कि कंपनी ने 2017 के एंड में जो है ऑपरेशंस का आगाज़ किया। 18 जो था 2018 उसमें कंपनी ने जो है लॉसेस बुक किए। दैन उसके बाद कंपनी की जो परफॉर्मेंस है हर साल के साथ जो है वो बेहतर से बेहतर होती चली। मैं सिर्फ बात करना चाहूँगा अब तक के जो 4 महीने हो चुके हैं उसमें कंपनी की जो सेल्स हैं वो बड़ी ज़बरदस्त रही है। यानी इस ड्यूरिंग 4 मंथ्स CY21 में तकरीबन 2.58 बिलियन की सेल्स ऑलरेडी जो है रिकॉर्ड हो चुकी हैं, जबकि ग्रॉस मार्जिन जो कि 2019 में 22% थे अब 22% से बढ़ के 34% हो चुके हैं। तो ये आप देखें एक्सपेंशन कितना मैसिव हुआ है ग्रॉस मार्जिन के अंदर। जबकि एबिटा की अगर मैं बात करूँ तो वो भी 18% से बढ़ के 22% पे आ गया है। तो अगेन ज़बरदस्त जो है एक्सपेंशन एबिटा मार्जिन्स के अंदर। जबकि मैं इसकी अगर EPS की बात करूं तो वो 2019 पे जो कि 0.41 पैसा पर शेयर था वो अब तक 4 महीने के अंदर ₹1.65 तक जो है वो एक्सपेंड हो चुका है, जबकि अभी रिमेनिंग मंथ्स बाकी हैं। तो इट मीन्स कि अगर इसको हम देखें जो कि कंपनी ने भी अपनी प्रोजेक्शन में कहा है कि तकरीबन साल के एंड तक तकरीबन ₹4 से ऊपर तक की जो अर्निंग है पर शेयर वो कंपनी बुक करेगी इस साल के अंदर। साथ साथ नेट मार्जिन्स भी डेफिनेटली 3% से बढ़ के इस साल 21% तक जो है वो क्लॉक इन कर सकते हैं। तो ये तमाम सूरत हाल है जो फाइनेंशियल्स के हिसाब से। जब इन्वेस्टर्स की बात आती है तो मल्टीपल्स बड़ा इंपॉर्टेंट रोल। मैं उसी तरफ आ रहा था कि पेमेंट्स, डिविडेंड और जो शेयर होल्डर्स हैं दे आर हैप्पी। डेफिनेटली अभी क्योंकि कंपनी का आगाज़ है, उसके बाद जब कंपनी के जो फुटप्रिंट्स हैं वो बड़े मजबूत होंगे तो डेफिनेटली फिर शेयर होल्डर्स को भी पेमेंट जाएंगी। लेकिन वही बात आती है कि इन केस कंपनी अगर ग्रोइंग कंपनी है वो फिर होता यही है कि वो कंपनी फिर अपने फ्यूचर के जो एक्सपेंशन प्लान्स हैं उसके लिए कैश जो है वो रिटेन करती है ताकि फ्यूचर के अंदर कोई एक्सपेंशन करनी हो कंपनी ने तो जो इंटरनली जो रेवेन्यू जो कैश फ्लो जनरेशन है उसी को जो है वो यूज़ किया जाए। तो ये डिपेंड करता है कि कंपनी की ओवरऑल पॉलिसी किस तरीके की है, फ्यूचर जो है किस तरीके से कंपनी देखती है। लेकिन यह है कि डेफिनेटली शेयर होल्डर्स के लिए कुछ ना कुछ तो होगा। वैल्यूएशंस की अगर मैं बात करूं तो इस वक्त कंपनी की जो अर्निंग्स जो कि कंपनी ने कहा है कि इस साल के इख्तिताम तक जो तकरीबन ₹4 पर शेयर तक होंगी, उसके हवाले से अगर मैं देखूं कि जो ₹35 की इसकी फ्लोर प्राइस होगी, जो IPO जो आ रहा है इस कंपनी का उसकी जो फ्लोर प्राइस होगी वो होगी ₹35, जबकि जो मैक्सिमम प्राइस जो है अप्रिशिएट कर सकती है वो ₹35 से आप उसके अंदर 40% मजीद ऐड ऑन कर दें तो तकरीबन बनता है ₹49 पर शेयर। तो इतनी प्राइस जो है वो एक्सपेंड हो सकती है ड्यूरिंग द बुक बिल्डिंग प्रोसीजर। लेकिन जहाँ तक PE मल्टीपल की अगर हम बात करें तो ₹4 की अर्निंग पे अगर हम देखें जो ₹35 की फ्लोर वैल्यू है तो उस पर जो PE मल्टीपल बनता है वो तकरीबन 8.5 का बनता है, 8.6 के PE मल्टीपल पे। जबकि इसके जो कंपेटिटर्स हैं उनकी लास्ट 12 मंथ की जो अर्निंग्स हैं उसके हिसाब से अगर हम उनका PE मल्टीपल देखें तो वो डबल डिजिट के अंदर हमें नज़र आता है, तकरीबन 12.8 का PE मल्टीपल है। तो आपको वैल्यूएशन में भी नज़र आता है कि जो फ्लोर प्राइस है उसके हिसाब से कंपनी जो है कितने डिस्काउंट पे जो वो अपने शेयर जो है वो लेके आ रही है। चलें, बहुत शुक्रिया फ़हद और बेस्ट विशेस हमारी अपकमिंग IPO। और जिस तरह हम डिस्कस कर रहे थे ओवरऑल पाकिस्तान एल्युमिनियम बेवरेजेस केन्स लिमिटेड को के मुल्क व मिल्लत की तरक्की में इनका जो रोल है, इनका जो किरदार है,
جس طرح مینجمنٹ کام کر رہی ہے تو ہماری نیک خواہشات تو ان کے ساتھ ہیں. دیکھتے ہیں کہ آگے اس کے نتائج کیا نکلتے ہیں. مجھے ساجد حسین کو اجازت دیجیے, ملاقات ہوگی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.